اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سسٹرز, آج میں آپ کو شو کروں گی کھادی کا ونٹر کلیکشن کا والیوم 2 کا. چلتے ہیں اس کی ان پیکنگ کی طرف. سسٹرز, اس کے فیبرک کے حوالے سے میں بتانا چاہوں گی کہ اس کا جو فیبرک میں دیکھ رہی ہوں یہاں پہ, یہ ہے کیمبرک شرٹ ہے. سب سے پہلے جو ہمارے پاس پیس اس کا آیا ہے وہ اس کا دوپٹہ ہے. جی ہاں, اس کا دوپٹہ آپ دیکھیے, کیمبرک اس کا, کیمبرک اس کی یہ جو ہے اس کا فیبرک ہے. اور آپ اس میں, میں اس کو کھول کے دکھاتی ہوں آپ کو. یہ دیکھیں بہت ہی پیارا کاٹن ہے اس کا, بہت ہی خوبصورت کیمبرک کا یہ انہوں نے کپڑا استعمال کیا ہے. ویری سافٹ. اور کھادی کی مشہورت کے بارے میں میں آپ کو یہ بتاؤں گی سسٹر کہ اس کا جو فیبرک ہوتا ہے یہ تو ہوتا ہی اتنا اچھا ہے کہ سردی اور گرمی دونوں میں کام آتے ہیں. کیمبرک کے لحاظ سے, اس کے پرنٹ کے حساب سے اگر میں بات کروں تو انہوں نے جو کلر کمبینیشن اس سوٹ میں استعمال کیا ہے وہ کہیں کہیں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بارڈر لائن بنانے کے لیے اور نمایاں کرنے کے لیے, ڈیزائن کو, جیومیٹرک ڈیزائن کو نمایاں کرنے کے لیے انہوں نے براؤن کلر کا استعمال کیا ہے. ویسے ان کا جو یہ کپڑا ہے یہ بلو کلر کا ہے سوٹ, لائٹش بلوئش کلر کا. اور ساتھ ہی ساتھ میں یہاں پہ کھادی کے جو میں کہوں گی کہ فلاورز وغیرہ ہیں یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. سسٹر, کھادی والوں کے بارے میں ہمیں یہ بھی کہہ سکتی ہوں کہ یہ ان کے ڈیزائن جو ہیں یہ پراپر طریقے سے الیسٹریٹرز اس میں یہ ڈیزائن کرتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے نمایاں فرق کے ساتھ جو ہے بالکل ایسا پرنٹ کیا ہے انہوں نے. یہ دیکھیں فلاورز کو, یہ کوئی کاپی پیسٹ نہیں ہے. ان کے جو ڈیزائنز ہوتے ہیں یہ بالکل آرڈر ہوتے ہیں, پری ٹو آرڈر ہوتے ہیں, پری ٹو میک ہوتے ہیں. یہ کاپی پیسٹ نہیں کرتے کہ سینریز نکالی ہیں اور جی ہم نے پیسٹ کر دی پرنٹ فیبرک کے اوپر. اس کے اگر میں شرٹ کی بات کروں, ٹراؤزر اس کا بالکل پلین ہے. یہ دیکھ لیجیے ٹراؤزر کا کپڑا انہوں نے دیا ہوا ہے 2.5 میٹر کیمبرک شلوار. اور یہ جو ہے اس میں کوئی بھی پرنٹ وغیرہ نہیں ہے. اس کے علاوہ اگر میں اس کے شرٹ کی طرف آ جاؤں تو یہ دیکھیے شرٹ میں بھی ان کی بالکل پراپر پلین شرٹ ہے. ان کی فرنٹ اینڈ بیک, یہ اس کی شرٹ ہے. انہوں نے اس شرٹ کو فرنٹ اینڈ بیک کو دونوں کو ایک ہی کلر کا دیا ہوا ہے. یہاں تصویر میں میں دوبارہ میں آپ کو شو کر دیتی ہوں. پوری پرنٹڈ شرٹ ہے یہ, بلو کلر کا اس کا فیبرک ہے اور یلو کلر سے اس میں جو ہے وہ جیومیٹرک پیٹرن استعمال کیا گیا ہے. سمپل باکسز ہیں لیکن اس میں بھی اسمال اسمال ریکٹینگل کا استعمال کیا گیا ہے. اس کے بارڈر کی بات کروں تو یہ دیکھ لیجیے سسٹرز, 2.5 میٹر کا انہوں نے بارڈر دیا ہوا ہے کہ چاہیں اگر آپ لوگ تو بالکل اس کو آستین کے فیبرک میں بھی لگا سکتے ہیں, لیکن یہ 2.5 میٹر کا فیبرک انہوں نے پرووائڈ کر کے دیا ہے اوور آل بارڈر کا. بارڈر میں اگر ہم دیکھیں تو اس میں آپ دیکھیے کہ بلو کلر کا بیس ہے, یلو کلر کا فلاورز بنے ہوئے ہیں اور براؤن کلر سے جو ہے اس فلاورز کو نمایاں کیا گیا ہے. It's a very good combination. Front and back کا یہی کپڑا دیا ہوا ہے, بہت سافٹ کپڑا ہے یہ. اس کے لاسٹ, سب سے لاسٹ پیس پہ ہم چلتے ہیں تو یہ ہمارے پاس اس کا جو لاسٹ پیس اویلیبل ہے وہ ہے اس کی سلیوس کا کپڑا. دیکھیے سسٹرز, یہ اس کا سلیوس کا کپڑا. اس میں آپ یہ دیکھ سکتی ہیں سسٹرز کہ بالکل یہ پرنٹڈ سوٹس ہیں. اس میں انہوں نے کوئی بھی جو ہے وہ امبرائڈری کا پیچز نہیں ہے, لیکن دا وے اٹ از اسٹچڈ آپ دیکھیں کہ کتنی خوبصورتی سے پرنٹڈ سوٹ کو بھی بہت نمایاں کر کے بنایا گیا ہے. اگر آپ سسٹرز ہم سے بائی کرتی ہیں تو بالکل یہ سیم ایگزیکٹ آپ کو ایسی ایز اٹ از ان اسٹائل ملے گا, ایز اٹ از ان پکچر ملے گا. آپ دیکھ سکتی ہیں کہ کتنے فینسی ایڈ آنز انہوں نے اس سوٹ کی شرٹ پہ استعمال کیے ہیں. فلی جو ہے اس شرٹ میں ڈوری پائپنگ کی بھی ہے, آستینوں میں بھی اور بارڈر میں بھی. یہاں پہ آستین کی بات کروں گی, فیبرک کی بات کروں گی تو آپ یہ دیکھیے. اس سے پہلے اگر آپ لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سسٹرز آپ پلیز ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, لائک کریں ہماری ویڈیوز کو اور اپنے قیمتی رائے دینا نہیں بھولیں. ہمارا یوٹیوب کا جو لنک ہے وہ میں دوبارہ سے دہرا دیتی ہوں, youtube.com/saraclothes. تو فرینڈس, تھینک یو فار واچنگ. انشاءاللہ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری اسٹچنگ کوالٹی بہت اچھی لگی ہوگی
और आप मुझे अपना नेक्स्ट ऑर्डर जरूर प्रोवाइड करेंगे। साथ ही साथ में मेरे फेसबुक के लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करिएगा। कमेंट में अपनी राय देना नहीं भूलिएगा और साथ में यूट्यूब के चैनल को मेरे सब्सक्राइब करें, बेल बटन के आइकन को आप जरूर क्लिक करें ताकि आपको नेक्स्ट मेरी जो अपकमिंग वीडियो होगी वो आपको खुद ही आ जाएगी। लेकिन YouTube के सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और ना ही शेयर करना भूलिएगा। जज़ाकअल्लाह।